جن کا عرس پاک آج منایا جا رہا ہے، ان کے فیضان سے مستفیض حاصل کرنے کے لیے محب الرحمن کا حافظ بغاری افضل رضا نظامی کی ضرورت ہوتی ہے۔ یقیناً ان کے پیر و مرشد ہیں اور وہ زندہ ولی ہیں۔ زندہ ولی جب تک حیات سے تھے، اس ناچیز کو بھی حضرت کے ساتھ پروگرام کرنے کا موقع ملا، حضرت کے ساتھ گاڑی پہ بیٹھ کر کے پروگرام میں جانے کا موقع ملا۔ بزرگوں کا فیضان ہے، آپ لوگ ان کے جنازے میں بھی شرکت کی سعادت حاصل ہوئی۔ انہیں عرس پاک کے ضمن میں حافظ عبداللہ نے جات نہیں پائے، لیکن یہیں سے خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں۔ یہ ہونا بھی چاہیے، اپنے پیر و مرشد صرف اس کے موقع سے نہیں بلکہ گاہے بگائے ہمیشہ اپنے پیر و مرشد کو یاد کرنا چاہیے۔ یقیناً جب ہم پیر سے جب قریب رہیں گے تبھی اس کا فیضان ہمارے سبوں پہ ساون بھادوں کی طرح ہمارے سبوں پہ برستا ہوا نظر آئے گا۔ لیکن شرط ہے، جب ہم کسی اللہ کے مقدس ولی یا اللہ کے نیک بندے کے ہاتھ میں اپنے ہاتھ کو دیتے ہیں تو جو شرطیں ہیں جو پیر صاحب اپنے نواز ہاتھ کو ان کے پاک ہاتھ میں دیے، تو جو شرط وہ بتاتے ہیں اس پہ عمل کرنا چاہیے، تبھی ہم کو فیضان ملے گا۔ جب تک دنیا میں رہیں گے تب بھی فیضان ملتا رہے گا، قبر کے آگوش میں بھی چلے جائیں گے تو بھی فیضان ملتا رہے گا۔ تو حافظ عبداللہ نے خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے یہ ان کی محبتیں ہیں۔ ہم تمامی حضرات بھی عرس نظامی میں شریک تو نہیں ہو سکے، لیکن اپنے محلے کے مسجد میں عرس نظامی کے سالگرہ پہ اور عرس نظامی ہم اپنے وہاں منا رہے ہیں۔ رب تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کروں پروردگار عالم ہم سب کی حاضری کی قبول عطا فرمائے، ہم سب کی نیک جائز تمناؤں کو قبول عطا فرمائے، اور سرکار صوفی نظام الدین صاحب علیہ رحمۃ الاسلام کے فیض و برکات سے رب تعالیٰ ہم سب کی تمام تر گھروں پہ کھیتوں میں مکانوں میں بھی پناہ برکت عطا فرمائے۔ آئیے کچھ عرض و معروف کرنے سے قبل شاہی سی مقام نائب پروردگار جناب محمد
बारगाह में दुआ करते हैं, परवरदिगार आलम वली की दुआ कबूल नहीं करता है। गाहे बगाए जब तक जिंदा हयात से दुनिया में रहते हैं लोग, दुनिया वाले जाकर के अपनी फरियाद पेश करते हैं। अल्लाह के मुकद्दस वली अगर उनकी बात को सुनकर अपने हाथ पर अपनी बारगाह में उठा दिया तो उसकी मुकद्दस समझ गई जिस मकसद से और जो अपने दिल में नियत लेकर पहुंचा, रब ताला अपने नेक बंदे के हाथ उठाने के सदके में अब उसकी दुआ को नहीं करता बल्कि कबूल करता है। जब तक वो दुनिया में थे तो लोगों की जमात, लोग वहां भीड़ बना करके अपनी फरियाद पेश किया करते थे, लेकिन जब अल्लाह वाले कब्रों में चले जाते हैं, अंधेरी कोठरी में चले जाते हैं, तो अल्लाह अल्लाह हमारे और आपके लिए अब इंतकाल कर जाए तो हमारे नाम के मोहल्ले वाले रोए या ना रोए, हमारे लिए सारे सवाब करें या ना करें, लेकिन जो अल्लाह वाला हो जाता है तो जब तक दुनिया में रहता है भीड़ लगी रहती है, जब अपने दुनिया से चला जाता है कब्र के आगोश में लेट जाता है तो उसके मजार पे भीड़ लगी रहती है। लोग अकीदत का चिराग शम्मा जला करके खिराजी अकीदत पेश करते हैं, परवरदिगार आलम इस अल्लाह वाले के सदके में मेरी खताएं माफ कर दे, इस अल्लाह वाले के सदके में हमारी मन्नतों को कबूल कर ले। हम उस अल्लाह के वली को खुदा नहीं समझते बल्कि उसके नेक होने की पेश करते हैं, परवरदिगार आलम ये तेरा बंदा नेक है, इसके सदके में मेरी तमाम दुआओं को कबूल कर ले। अल्लाह वाले जब दुनिया में रहा करते हैं तब भी उनके पास भीड़ लगी रहती है, जब दुनिया से चले जाते हैं तो मज़ार पे भी भीड़ लगी रहती है। आज सूफी निज़ामुद्दीन साहब अलैहि रहमतुर रिज़वान अल्लाह अल्लाह उनकी करामात आप सुनेंगे तो ताज्जुब करेंगे। उनकी उम्र काफी गुजरने के बाद ज़ईफ़ी उम्र में पहुंच गए थे, लेकिन ज़बान कभी रुकती नहीं थी। जिक्र इलाही में हमें हमेशा हर वक्त मस्त रहा करते थे, अल्लाह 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 अल्लाह, हर वक्त उनकी ज़बान चलती रहती थी। सोते थे, बैठते थे, चलते थे, लेकिन हर वक्त अल्लाह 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 की याद में मस्त रहा करते थे। मेरे मिल्लत के नौजवान बहुत उनकी मशहूर एक करामात है, जो दिल्ली जा रहे थे प्रोग्राम में, मुरीद भी साथ में थे। आपने सुना भी होगा अखबार के जरिए बहुत हलचल मची हुई थी पूरे हिंदुस्तान में कि चलते ट्रेन से अल्लाह वाला गायब हो। ये सुनने को यहाँ भी मिला, हर जगह मुरीद वही बैठे थे, रिजर्वेशन टिकट था, दिल्ली जाना था प्रोग्राम करने के लिए। एक दो मुरीद नहीं, तकरीबन 10 या 12 मुरीद साथ में थे और सारे लोग 3 साल के करीब बैठ करके अपना अल्लाह अल्लाह कर रहे थे, इबादत कर रहे थे और सारे लोग ताक में थे कि कब हजरत का नज़रे करम हो जाए, कब हजरत हमसे क्या तलब करें, क्या मांग दे। सारे लोग जग भी रहे थे, लेकिन जैसे ही वो ट्रेन दिल्ली से कुछ पहले स्टेशन पे गई और जाने के बाद सूफी साहब की बेला चलते ट्रेन से गायब हो गए। मुरीदों ने जैसे ही उस डब्बे में देखते हैं, देखने के बाद ताज्जुब में पड़ गए। हमारे निगाहों के सामने हजरत कैसे गायब हो गए, कहां चले गए। गाड़ी रुकी भी नहीं, गाड़ी रुकी भी नहीं, लेकिन गए तो कहां गए। मेरे मिल्लत के नौजवान, अल्लाह जिसे चाहता है और अल्लाह रब्बुल इज्जत जिस अपने बंदे को अपना करीब करना चाहता है उसको वलायत का ताज बना देगा। सबको नहीं, अल्लाह ताला जिसे चाहता है। और बंदा भी जब अल्लाह को राजी करना चाहता है तो रात और दिन को खेत के पीछे नहीं, मकान के पीछे नहीं, दौलत के पीछे नहीं,
بلکہ ہر وقت اپنی جان مال کو رب کی بارگاہ میں پیش کر دیتا ہے۔ پروردگار عالم کو جان بھی تیرے لیے، یہ مال بھی تیرے لیے، یہ زندگی بھی تیرے لیے۔ جب ایک اللہ کا بندہ اللہ کے حوالے اپنے آپ کو کر دیتا ہے تو پروردگار اس کے حوالے ہو جاتا ہے۔ صوفی صاحب ملا، ٹرین سے غائب ہو گئے، کچھ دن کے بعد پتہ چلا اسی سیوان میں دوبارہ اس سرزمین پہ سننے کو ملا کہ حضرت یہاں تشریف فرما ہے، ایک مسجد میں کونے بیٹھ کر عبادت کر رہے تھے۔ ہڑکمپ مچ گیا، چاروں طرف ایک دہشت پیدا ہو گیا۔ چلتے ٹرین سے وہ اللہ کا مرد قلندر، وہ اللہ کا مقدس ولی چلتے ٹرین سے کیسے غائب ہو گئے؟ اللہ والے ہماری اور آپ کا انتظار نہیں بلکہ ٹرین اللہ والوں کا انتظار کیا کرتی ہے۔ فلائٹ ہوائی جہاز بھی اللہ والوں کا انتظار کیا کرتا ہے۔ وہ اللہ جو اللہ کا ہو جاتا ہے، پروردگار عالم اس کے حکم سے ٹرینیں بھی چلتی ہے، ہوائی جہاز بھی چلتی ہے۔ اللہ اللہ میرے ملت کے نوجوان اسی صوفی صاحب قبلہ کا اس سے بات آج منایا جا رہا ہے دھوم دھام سے۔ اور صوفی صاحب قبلہ جو اللہ نے ان کو پاورفل بنایا، زندہ بنی، اتنا اللہ کی عبادت میں مشغول کرتے تھے۔ تقریباً جہاں تک میں امید کرتا ہوں، آپ اگر آپ دیکھے ہوں گے نہیں دیکھے ہوں گے، کبھی آسمان کی طرف اپنے سر اٹھا کر آسمان کے تارے نہیں دیکھا کرتے۔ شریعت مصطفیٰ کے تحت اللہ کے قانون کے مطابق اپنے نگاہ کو نیچے کر کے چلا کرتے تھے۔ بغل سے کون گزر رہا ان کو خبر نہیں، ان کو پتہ نہیں۔ ان کے پیچھے والے جو گردن ہے ان کا اپنی نگاہ کو نیچے کر کے نگاہ کی حفاظت، اپنے دامن کی حفاظت، اپنی آنکھ کی حفاظت کیا کرتے تھے۔ محتاجت تو اب نہیں، ہمارے اور آپ کے جیسے ان کے قدم میں پڑھ کر کے اپنے آپ میں مجدد بن گئے۔ ان کے پاس آ کر کے کتنے لوگ چلنا سیکھ گئے، بولنا سیکھ گئے، حضرت کا فیضان لے کر کے۔ اللہ اللہ خطیب ابراہیم صوفی صاحب قبلہ جن کے جنازے میں شریک ہونے کے بعد آنکھ سے آنسو کا قطرہ نکل رہا، وہ مرد قلندر گیا تو کہاں گیا، لیکن چہرہ ماشاءاللہ، سر پہ داڑھی ماشاءاللہ چمک رہی ہے۔ چہرہ دیکھنے کے بعد لگ رہا تھا کہ اللہ کا وہ مقدس ولی انتقال نہیں کیا ہے بلکہ زبان سے کلمہ شریف کا ورد ہو رہا ہے، اللہ اللہ کی صدائیں بلند ہو رہی ہے۔ جنازے میں جدھر دیکھیے فرشتوں کی جماعت اتر رہی ہے، نگاہ جہاں تک جاتی مجمع ٹوٹنے کا نام تک نہیں لیتا۔ چاروں طرف سے وہ مجمع اللہ اللہ، اب انسانوں کی شکل میں اللہ کے فرشتے بھی آ کر جنازے ہو رہے ہیں۔ جہاں تک نگاہ جاتی بہت بڑا فیلڈ میں ان کی نماز جنازہ ہوئی، بہت بھیڑ۔ میرے ملت کے نوجوانوں وہاں جہاں غسل دیا گیا وہاں پانی کو لینے کے لیے ترس رہے تاکہ حضرت کا جسم کا غسالہ، ان کا غسل دیا ہوا پانی میں جائے، لوگ آنکھ میں مرنے کے لیے اس پانی کو پینے کے لیے ترس رہے تھے۔ کیوں نہ ترسے جب اللہ کے مقدس ولی کے آثار کی خاک مل جاتا ہے اس میں شفا ہوگا۔ اللہ کے مقدس ولی کے آثار سے اگر خاک مل جائے، آپ کی چوکا شریف آپ جاتے ہیں، نیل شریف کا پانی لاتے ہیں، برسوں پہلے ہوا، لیکن آپ ماشاءاللہ برسوں پہلے مخدوم اصل سننا جہانگیر نیل شریف کا پانی آپ لاتے بھی ہیں، دیکھے بھی ہوں گے، لیکن دیکھنے میں ایسا لگتا ہے لیکن اس پانی میں کتنا شفا ہے۔ جب جانچ کرنے کے لیے جب وہاں انجینئر آئے پانی کو سرچ کرنے کے لیے کہ پانی گندا ہو گیا ہے، دیکھنے میں بہت کچرا نظر آ رہا ہے، لیکن پانی کو جانچنے کے بعد اس پانی
उसका कदर कीमत भी हो गया। तो सूफी साहब किबला अपने मजार के आज दूल्हा बने हुए हैं। सिर्फ वहां जो लोग पहुंचे हैं, सिर्फ वहां पहुंचने के बाद उन्हीं लोगों को नहीं, बल्कि आज हम लोग भी यहाँ लाइव मजार की मस्जिद से उनके नाम पे खिराजी अकीदत पेश कर रहे हैं। मेरे सूफी साहब किबला वहां से हमको भी देख रहे हैं और आपको भी देख रहे हैं। इसलिए अल्लाह का वली अपने मज़ारों में वो अपने चाहने वालों को देखा करते हैं। शायद इसीलिए तो पैगाम दे रहा है हमको, अब आपको मुतनब्बर कर रहा है कि किचौचा कलियो संजर से देख लेते हैं, किचौचा कलियो संजर से देख लेते हैं। कहां पे कौन है पावर से देख लेते हैं, कहां पे कौन है पावर से देख लेते हैं। अल्लाह के वलियों को मुर्दा गुमान न करना, अल्लाह के वलियों को मुर्दा गुमान न करना। वो अपनी कब्र के अंदर से देख लेते हैं, वो अपनी कब्र के अंदर से देख लेते हैं। और वली वली है, वलायत की शान रखते हैं, वली वली है, वलायत की शान रखते हैं। अपने मुट्ठी में सारा जहान रखते हैं, अपने मुट्ठी में सारा जहान रखते हैं। अल्लाह के वली मरते नहीं हैं, बल्कि दुनिया को छोड़ करके चले जाते हैं। अल्लाह अल्लाह और अल्लाह के वली कब्र में रह कर भी हम जो फरियाद करते हैं, हमारी फरियाद को सुनते हैं और रब ताला के बारगाह में दुआ करते हैं। तो अल्लाह की तरफ से हमारी मुरादों को भी वो लौटाते ही हैं और सुन करके वहां से अपने दामन को खाली लेकर जाते हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला नेक बंदे के सदके में हमारी खाली दामन को भर भी देता है। तो रब ताला के बारगाह में दुआ करूं परवरदिगार आलम हम सब की हाज़िरी को कबूल अता फरमाए और हम सब के सरों पे घरों पे सूफी निजामुद्दीन साहब किबला अलैहि रहमतुल उस्मान के फैज़ी